بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج میں بنا رہی ہوں بیف شاورما. اس کے لیے میں نے لیا ہے اسٹیٹ میں کٹا ہوا بیف ہے, اور یہ میں نے لیا ہے ادرک لہسن, کچا پپیتے کا پیسٹ, اور یہ شاورما مسالہ ہے جو آسانی سے مل جاتا ہے. اگر نہیں ہے تو آپ بہاری مسالہ یا تکہ مسالہ بھی لگا سکتے ہیں. اس کو میں نے پتلے پتلے اسٹرپس کر لیے ہیں بیف کے, بون لیس جو ہوتا ہے اس کو لے کر آپ اسٹرپ بنا رہے ہیں. اس کے میں مسالہ مجھے کم لگا تو میں اس میں اور ڈال رہی ہوں, اور اس کو تقریباً آپ چاہیں تو رات بھر کے لیے بھی رکھ سکتے ہیں, یہاں تو آپ 4-5 گھنٹوں کے لیے رکھ دیں تاکہ اچھی طرح یہ میرینیٹ ہو جائے پپیتے سے اور اس مسالے سے. اور اب ہم اس کا جو ہے آٹا بھونیں گے, اس کے رکھ دیں گے. اس کے لیے میں نے لیا ہے تقریباً آدھا کلو میدا ہے یہ. اس میں ایک ایسٹ کا جو انسٹنٹ ایسٹ ملتی ہے اس کا ساشے ہے, اس کو ہم ڈائریکٹ ہی یوز کریں گے. اور نمک ہے ایک چمچا, ایک چمچہ شکر ہے, چھوٹا چمچہ لیں گے چائے کے, اور ایک بڑا چمچہ جو ہوتا ہے کھانے کا اس کو آئل لیں گے, اور اسے مکس کر لیں گے اچھی طرح سب چیزوں کو, اور پھر پانی سے ہم اسے گوندھ لیں گے آٹے کو. نارمل ٹمپریچر پہ آٹا پانی رکھیں گے, یعنی بہت زیادہ گرم ہو نہ ٹھنڈا ہو. نل کا ہوتا ہے نارمل, وہ آپ لے سکتے ہیں. یہ دیکھیں میں نے اچھی طرح گون لیا ہے. اب میں اس کو رکھ دوں گی تقریباً جب تک ہمارا میرینیشن ہوگی, اب تک یہ بھی رائس ہو جائے گا اچھی طریقے سے طریقے سے. اور جب یہ رائس ہو کے پھول جائے تو آپ اس کو ایک اس کی ایئر نکال کے. یہ دیکھیں ہماری سب چیزیں تیار ہیں. اس کے لیے رائس ہو چکا ہے میدا, یہ میرینیٹ ہو گیا ہے تقریباً 5 گھنٹے میں کے لیے میں نے رکھا تھا. چلی سوس ہے سوس بنانے کے لیے, مایونیز ہے, دہی ہے, اور یہ سبزیاں ہیں, پیاز ہے اس میں, شملہ مرچ ہے, گاجر ہے, اور بند گوبھی ہے. آپ چاہیں تو کوئی سی بھی سبزیاں لے سکتے ہیں, اور جو آپ کو پسند ہے کھیرا وغیرہ بھی ڈال سکتے ہیں. ہم صرف ہلکا سا سوتے کر لوں گی. زیادہ سوتے نہیں کریں گے, ہلکا سا کریں گے تاکہ کرنچی کرنچی رہیں سبزیاں. چائے کا جو چمچہ ہوتا ہے اس کا آئل ڈال دیں, اور یہ میں میرا آدھا کلو بیف ہے تقریباً. اس میں میں نے ایک بڑا چمچہ جو ہے چائے کا لیکن جو نہیں بلکہ کھانے والا چمچہ پپیتے کا پیسٹ ڈالا ہے, کچے پپیتے کا جو آپ چھلکے سمیت پیس لیں بہت کم پانی میں, اور ادرک لہسن کا پیسٹ ہے. اور اس میں میں نے شوارما مسالے کے 2 بڑے چمچے ڈالے ہیں, اور آپ چاہیں تو اگر اویلیبل نہیں ہے آپ کے پاس تو آپ اس میں یہ جو ہوتا ہے بہاری بوٹی مسالہ یا تکا مسالہ شامل کر سکتے ہیں جو بھی آپ کے پاس ہے. اور زیادہ اسپائسی بنانا ہے تو کٹی ہوئی مرچیں ڈال دیں, اور اس کو ہم کھلا ہوا ہی پکائیں گے, ڈھکنا نہیں ڈال کے تاکہ اس کے اندر جو پانی ہے وہ خشک ہوتا رہے. اتنی دیر میں ہم اس کی سوس بنا لیں گے جو ہم اس کی پیٹا بریڈ پہ لگائیں گے. تقریباً چھوٹی پیاری مایونیز ہے, اور ایک چھوٹی پیاری دہی ہے, اور ایک میں نے ڈالا چلی سوس. یہ ذرا میرے اسٹائل میں اپنے اسٹائل بنا رہی ہوں, نیا سا آپ کو لگے گا اس کی ریسیپی. اور دیکھیے میں نے اس میں سبزیاں, اور بالکل مزیدار سا اور یونیک سا شاورما تیار ہوگا. یہ دیکھیں ہم سوس ہم بنا کے رکھ لیں گے اس میں. اتنی دیر میں ہمارا بیف بن رہا ہے جو میں نے اس میں ڈالا ہوا ہے فرائی پین میں. اب ہم اس کی جو دیکھیں پیٹا بریڈ بنائیں گے, جو میں 2 لوئیاں لوں گی, یعنی جو پیڑے ہوتے ہیں 2 نارمل سائز کے, نہ بہت موٹے نہ بہت پتلے بنیں گے اس کے, نارمل بنیں گے. اور توا میں نے پہلے سے گرم کیا ہوا ہے, یعنی ہم سیک لیں گے بہت ہلکا سا آئل لگا کے برش سے, کچا نہ رہے, ہر طرح دونوں طرف سے صحیح اچھی طرح سیکیں گے. اور نارمل سائز کے بیلیں گے. یہ دیکھیں بیل گئی ہمارے, ابھی ہم بنا لیں گے. گھر میں بہت اچھی بنتی ہے, اور سائز بھی اس کا ذرا بڑا ہوتا ہے, وہاں تو بہت ہی چھوٹی ہوتی ہے جب بازار کا پیٹا بریڈ ملتا ہے. دیکھیں اچھی طرح سیک لیں گے ہم اسے ہلکا سا برش کر کے آئل سے.
देखा हमारा बीफ भी तैयार है, पानी खुश्क हो चुका है और गल चुका है बिल्कुल। पपीता डालने की वजह से ये बहुत अच्छी तरह से हो जाता है, गल जाता है। ये देखें हमारा पीटा ब्रेड बन गई है। अब हम इसी तरह बना बना के नहीं रख लेंगे जितनी हमें बनाने हैं शावर में। ये मैंने तकरीबन 3 बनाई हैं अभी इस वक्त। इस पर हम सॉस लगाएंगे जो मैंने बनाया हुआ है। भी आप जिस तरह खाते हैं बीफ बीच में रखेंगे, बहुत मज़े। जितना आप ज़्यादा खाते हैं या कम खाते हैं उस लिहाज से रख लें। बीफ शवरमा हमारा बहुत ही मज़ेदार और यूनिक सी रेसिपी है ये। हम सैलड रख लेंगे जो हमने सब्जियाँ बनाई हैं, और हम इसे टूथपिक से बांध करके अच्छी तरह रख देंगे ताकि ये खुले नहीं। लेकिन कितना अच्छा पीटा ब्रेड घर में बनाए, सॉफ्ट और मज़ेदार, और इसका साइज़ भी अच्छा बड़ा है, वरना तो बाजार से आपको बहुत छोटे साइज़ में मिलती है। अपन दोबारा ऐसे ही करेंगे रिपीट। इसे हम चाहे तो सॉस ऊपर भी डाल सकते हैं बीफ के। लेकिन पहले हमने सॉस लगाया, बीफ लगाएंगे आप बीच में। इसके ऊपर भी हम, अगर ज़्यादा सॉस का पसंद है आपको तो इस पर भी डाल लें। एक मैं इस तरीके से बनाऊंगी और सैलेड लगा लें। आपको अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और करना नहीं भूलिएगा, और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि नई आने वाली वीडियोस मिल सकें। ये देखें हमारा बीफ शवरमा बहुत ही मज़ेदार से और यूनिक से मेरे स्टाइल में, जो मैंने बनाए हैं अपने यानी स्टाइल से तैयार हैं। आप लोगों को यकीनन पसंद आएंगे क्योंकि ये बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है। और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप लोग लाइक किया करें, सब्सक्राइब किया करें, और आने वाले वीडियोज़ में भी आप जो हैं उसमें भी मैं आपको बताऊँगी बहुत अच्छी अच्छी बीफ की रेसिपीज़। अब कितने मज़ेदार और लजीज से लग रहे हैं।